सदियों साल पुराने जमाने की बात है। एक छोटे से गांव में दो कसाई रहते थे, राशिद और बशीर। ये कहानी इन दोनों की जिंदगी के गिर्द घूमती है। इनमें से एक इंतहाई ईमानदार था और दूसरा अव्वल दर्जे का बेईमान। एक हलाल जानवर काट कर बेचता और दूसरा दौलत के लिए किसी भी हद तक जा सकता था और आज के दौर की तरह गधे का हराम गोश्त बेचने लगा। जहां एक की बेईमानी हसद और तबाही की तरफ ले गया, वहां दूसरे की ईमानदारी और अल्लाह पर भरोसा उसे इज्जत और सुकून अता करता रहा। राशिद एक हट्टा कट्टा तेज दिमाग लेकिन लालची आदमी था। वो शुरू में एक आम किसाई था जो अपनी छोटी सी दुकान पर हलाल गोश्त बेचता था, लेकिन उसका दिल दौलत की हवस से भर गया और दौलत की हवस ने उसकी आंखों पर पट्टी बांध दी। एक दिन उसे ख्याल आया कि अगर वो गधे का गोश्त गाय या छोटे गोश्त की तौर पर बेचे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि लोग उसे पहचान नहीं सकते। उसने अपना ये घिनौना मंसूबा शुरू किया। उसने दूर दराज के इलाकों से गधे खरीदना शुरू किए। वो रात को गधे लाता और उनको काट कर उनके गोश्त को खूबसूरती से दुकान पर सजाता और सस्ते दामों बेचना शुरू कर दिया। लोगों ने उसके गोश्त की तारीफ की क्योंकि ये सस्ता और ताजा लगता था। देखते ही देखते राशिद की दुकान पर हजूम लगने लगा। उसकी जेब भर गई, घर में मालो दौलत के ढेर लगने लगे और उसका शुमार गांव के अमीर आदमियों में होने लगा। उसने अच्छे अच्छे कपड़े बनाना शुरू किए, बड़े घर में रहने लगा और लोगों के सामने अपनी दौलत का दिखावा करता, लेकिन रातों को इसका दिल बेचैन रहता। वो सोचता अगर मेरा राज खुल गया तो क्या होगा, मगर लालच उसे रोक न सकी। वो अपनी अय्याशियों में डूब गया, लेकिन उसका दिल सुकून से खाली था। दूसरी तरफ बशीर एक नेक दिल और अल्लाह से डरने वाला इंसान था। उसकी दुकान छोटी सी थी, जहां वो सिर्फ हलाल और ताजा गोश्त बेचता। उसकी कमाई कम थी, लेकिन वो मुतमईन था। वो सुबह सवेरे उठता, नमाज पढ़ता, अल्लाह का शुक्र अदा करता और अपनी दुकान पर मेहनत से काम करता। वो कई गरीबों को मुफ्त गोश्त देता, मस्जिद की मदद करता और हर हाल में अल्लाह पर भरोसा रखता। लोग उसे नेक कसाई कहते थे। उसकी बीवी और बच्चे सादा जिंदगी गुजारते, लेकिन उनके चेहरों पर हमेशा मुस्कुराहट रहती। बशीर कहा करता, हलाल की कमाई में बरकत होती है और अल्लाह की रजा से बढ़कर कोई दौलत नहीं। एक दिन राशिद बाजार में अपनी चमकती दुकान के बाहर खड़ा था, जब उसकी नजर बशीर की छोटी सी दुकान पर पड़ी। बशीर अपने चंद ग्राहकों के साथ हंसता मुस्कुराता काम कर रहा था। राशिद के दिल में हसद की आग भड़क उठी। ये क्यों इतना खुश है, जबकि इसके पास कुछ भी नहीं। उसने सोचा अगर ये भी मेरे साथ मिल जाए तो हम दोनों इस गांव के सबसे अमीर आदमी बन सकते हैं। वो बशीर के पास गया और मुस्कुराते हुए कहा, भाई बशीर, तुम क्यों दिन रात मेहनत करते हो? मैं तुम्हें एक राज बताता हूँ। अगर तुम मेरा साथ दो तो हम बहुत अमीर बन सकते हैं। बशीर ने पूछा कि वो कैसे? तो राशिद ने उससे वादा लिया कि उसे अपने बच्चों की कसम कि वो किसी को नहीं बताएगा। जब बशीर ने वादा कर लिया तो राशिद ने उससे कहा कि तुम मेरे साथ मिलकर गधों का गोश्त बेचो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा और ना कोई पहचान सकेगा। तुम भी मेरी तरह रातों रात अमीर बन जाओगे। मेरे साथ मिल जाओ, हम मिलकर गांव के सबसे बड़े कसाई बनेंगे। बशीर इसकी बात सुनकर हैरान रह गया और उसने सर झुकाया और नरमी से कहा, राशिद भाई, अल्लाह की कसम मैं कभी हराम कमाई नहीं करूंगा। भूखा मरना कबूल है, लेकिन किसी को धोखा नहीं दूंगा। राशिद हंस पड़ा और तंजिया अंदाज में बोला, मैं तो तुम्हें आजमा रहा था, तुम तो अच्छे इंसान हो। लेकिन उसके दिल में हसद की आग और भड़क उठी। ये बशीर मेरी खुशहाली देखकर जलता होगा। इस दिन से राशिद ने बशीर को तंग करना शुरू कर दिया। वो अपनी दुकान को मजीद सजावट देता, लोगों से कहता कि बशीर का गोश्त महंगा और पुराना है। कभी कभार वो बशीर के ग्राहकों को अपनी तरफ खींचने के लिए गोश्त मुफ्त में बांटता, लेकिन बशीर खामोश रहता, सब्र करता और अपनी मेहनत जारी रखता और अल्लाह पर भरोसा रखता। एक रात राशिद ने एक खतरनाक मंसूबा बनाया। वो चुपके से बशीर की दुकान में घुसा और उसके गोश्त में जहर मिला दिया। उसके हाथ कांप रहे थे, दिल धड़क रहा था, लेकिन हसद ने उसे आगे बढ़ाया। उसने सोचा अब ये गोश्त बेचेगा, लोग बीमार होंगे, एक दो मर भी जाएंगे और उसकी दुकान बंद हो जाएगी और सजा अलग होगी। अगली सुबह जब बशीर दुकान खोलने आया, उसने देखा कि एक कुत्ता उसके गोश्त के पास मरा पड़ा है। वो हैरान हुआ, गोश्त चेक किया तो उसे जहर की बदबू आई।
بشیر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے آسمان کی طرف دیکھ کر دعا کی، کہا اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے بچا لیا۔ صبح جب لوگ گوشت خریدنے آئے تو بشیر نے گوشت بیچنے سے انکار کر دیا۔ لوگوں نے یہ دیکھ کر بشیر سے پوچھا کہ یہ کیا ماجرا ہے؟ تو بشیر نے کہا کہ رات کو کوئی میرے گوشت میں زہر ملا گیا ہے، اس لیے میں نہیں بیچ سکتا۔ لوگوں نے افسوس بھی کیا اور اس کی ایمانداری کی تعریف بھی کی۔ ایک گواہ نے بتایا کہ اس نے راشد کو رات میں دکان کے قریب گھومتے دیکھا تھا۔ راشد نے کہا میں اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑتا ہوں، وہ بہترین انصاف کرنے والا ہے۔ راشد کی چال ناکام ہو گئی اور وہ مزید غصے میں آ گیا۔ یہ کیسے بچ گیا؟ اس نے سوچا۔ اب اس کا حسد اور بڑھ گیا۔ کچھ دنوں بعد راشد نے ایک اور چال چلی۔ وہ بادشاہ کے پاس گیا اور جھوٹ بولا کہ ہمارے گاؤں میں بشیر نامی کسائی چوری کے جانوروں کا گوشت بیچتا ہے۔ بادشاہ نے بشیر کو بلایا اور پوچھ گچھ کروائی۔ بشیر کے ہاتھ پسینے سے شرابور تھے، اس کا دل دھک دھک کر رہا تھا۔ اللہ میں نے کبھی غلط کام نہیں کیا، تو میری مدد کر۔ اس نے دل میں دعا کی۔ بادشاہ کے سپاہیوں نے بشیر کی دکان اور گھر کی تلاشی لی، کہیں سے کوئی بھی چوری کی کوئی چیز نہیں ملی اور بشیر کے خلاف کچھ نہ ملا۔ اسی دوران ایک عورت گواہ بن کر آئی اور بولی کہ بشیر تو نیک اور ایماندار انسان ہے، سب لوگ اس کی تعریف کرتے ہیں اور یہ غریبوں کی مدد کرتا ہے، یہ ایسا نہیں کر سکتا۔ بادشاہ نے راشد کو ڈانٹا اور بشیر کی ایمانداری کی تعریف کی۔ جب گاؤں کے لوگوں کو پتہ چلا کہ راشد نے بشیر کی شکایت کی ہے تو لوگوں نے راشد کو برا بھلا کہا۔ اب لوگوں نے بشیر کی دکان پر آنا شروع کر دیا اور راشد کی دکان پر کم ہی جاتے۔ اب راشد کا حسد آسمان کو چھونے لگا۔ وہ راتوں کو سکون سے نہ سو سکتا، اسے لگتا کہ بشیر کی ایمانداری اس کی دولت کو دھوپ میں پگھلا رہی ہے۔ اب راشد کا غصہ حد سے بڑھ گیا۔ ایک طوفانی رات جب آسمان گرج رہا تھا اور بارش زوروں سے ہو رہی تھی، راشد نے فیصلہ کیا کہ وہ بشیر کی دکان کو آگ لگا دے گا۔ اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے، دل میں خوف تھا کہ کوئی دیکھ نہ لے۔ اب یہ ختم ہو جائے گا، اس نے سوچا۔ وہ بشیر کی دکان کے قریب پہنچا اور آگ لگائی، لیکن اللہ کی قدرت دیکھیں، اچانک ایک زوردار ہوا چلی اور آگ راشد کی طرف موڑ دی۔ راشد چیخا اور بھاگا، لیکن آگ اس کی اپنی دکان کی طرف پھیل گئی۔ بشیر جو دکان کے قریب ہی رہتا تھا جاگ گیا، لوگوں کو جمع کیا اور آگ بجھانے کی کوشش کی، لیکن راشد کی دکان جل کر راکھ ہو گئی۔ راشد زخمی بیٹھا رو رہا تھا۔ بشیر نے اسے دیکھا اور نرمی سے کہا، راشد بھائی اللہ کی قدرت دیکھو، ابھی بھی وقت ہے، توبہ کر لو۔ اور لیکن راشد کا دل ابھی بھی سخت تھا۔ آخرکار اللہ کی قدرت نے راشد کو سزا دی۔ گاؤں میں ایک بڑا میلہ لگا۔ راشد نے اپنی بچت سے نئی دکان کھولی اور پھر سے گدھے کا گوشت بیچنا شروع کیا، لیکن اس بار قسمت اس کے ساتھ نہ تھی۔ ایک مشہور طبیب گاؤں میں آیا، اس نے راشد کی دکان کا گوشت کھایا اور بیمار ہو گیا۔ طبیب نے اپنے تجربے کی بنا پر گوشت کی جانچ کی تو پتہ چلا کہ یہ گدھے کا گوشت ہے۔ خبر جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی، لوگ غصے میں آ گئے، انہوں نے راشد کی دکان توڑ دی، اس کی دولت لوٹ لی اور اسے اور اس کے بیوی بچوں کو گاؤں سے نکال دیا۔ راشد تنہا، مفلس اور بیمار ہو گیا۔ وہ گلیوں میں بھیک مانگتا پھرتا اور ہر کوئی اسے دھوکے باز کسائی کہتا۔ راتوں کو وہ روتا اور کہتا، اے اللہ میں نے یہ کیا کیا، لیکن اب دیر ہو چکی تھی، اس کی بے ایمانی نے اسے تباہ کر دیا۔ جب بادشاہ تک یہ خبر پہنچی تو بادشاہ نے اسے گرفتار کروا دیا اور سخت سزا دی۔ دوسری طرف اس طبیب نے اپنے تجربے کی بنا پر بشیر کی دکان کا بھی گوشت چیک کیا، جو کہ بالکل صحیح اور حلال نکلا۔ بشیر کو اس کی ایمانداری کا انعام ملا۔ جب لوگوں کو راشد کا یہ راز پتہ چلا، وہ بشیر کی دکان پر جمع ہونے لگے۔ اس کی ایمانداری کی شہرت دور دور تک پھیل گئی۔ بادشاہ نے اسے اپنے دربار میں بلایا اور انعام دیا اور ایک بڑی دکان کا مالک بنایا۔ بشیر امیر ہو گیا، لیکن اس کی نیکی کم نہ ہوئی۔ وہ غریبوں کو مفت گوشت دیتا، مسجدوں کی تعمیر میں مدد کرتا اور ہر رات اللہ کا شکر ادا کرتا۔ ایک رات اس نے خواب میں دیکھا کہ اللہ اس سے کہہ رہا ہے کہ بشیر تیری ایمانداری نے تجھے میری رضا دی۔ بشیر کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ اس کی اولاد خوشحال ہوئی اور وہ ایک عزت دار زندگی گزارنے لگا۔ وہ کہتا کہ ایمانداری کی راہ مشکل ہے، لیکن اس کا انعام دونوں جہانوں میں ملتا ہے۔ یہ کہانی ہمیں یہ سبق سکھاتی ہے کہ حسد اور لالچ انسان کو تباہ کر دیتے ہیں، جبکہ ایمانداری اور اللہ پر بھروسہ انسان کو عزت اور سکون دیتا ہے۔ اللہ کی قدرت ہمیشہ نیک لوگوں کی مدد کرتی ہے
اور بدی کا انجام ہمیشہ برا ہوتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو اس کہانی سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ اگر آپ کو ہماری آج کی کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔